आज हड़ताल का ऐलान किया गया है, आज मुल्क गिर हड़ताल है और उसमें अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी उसमें हिस्सा डाला है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने उस हड़ताल की हमायत का ऐलान कर दिया है। वफाकी दारुल हुकूमत समेत मुल्क भर में, वफाकी दारुल हुकूमत समेत मुल्क भर में, सूबाई दारुल हुकूमतों में, तमाम शहरों में आज मुल्क की एहतजाज की जाएगी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से ये कहा गया है कि ताजर बिरादरी की कल की यानी कि आज की एहतजाज की मुकम्मल हमायत का ऐलान कर दिया है और कारकुनान और जिम्मेदारों को कहा गया है कि मुल्क गीर सतह पर ताजर बिरादरी के एहतजाज में भरपूर शिरकत करें और मैंडेट जो सरकार ने जो रबड़ स्टैंप और गैर नुमाइंदा ईवान से तारीख का बदतरीन और जालिमाना बजट मंजूर करवाया है, उसके खिलाफ आज बाहर निकला जाए और मैंडेट चोर सरकार का बजट अवाम, किसान, ताजरों समेत तमाम शोबहाए ज़िंदगी की मईशत के लिए मौत का परवाना और तबाह हाल मईशत की मुकम्मल बर्बादी का नुस्खा है। बिजली के नाकाबिले बर्दाश्त बिल, बिजली के नाकाबिले बर्दाश्त बिलों के बाद बजट के नतीजे में आमदन और कुव्वत खरीद में संगीन कमी अवाम की जान निकाल देगी और भूख और अफलास सरकारी पनाह में नाचेंगे और मैंडेट पर डाका डाल के गैर मुंतखब अवाम के जरिए अवाम की जेबों में डाका डालने की सरकारी कोशिशों की रोज़े अव्वल से मुखालफत करते आए हैं। और इस तरीके से इमरान खान साहब ये पहले दिन से ये कह रहे हैं कि बजट के बाद पाकिस्तान में एक तूफान खड़ा होगा, एक हंगामा खड़ा होगा और वो बात बिल्कुल दुरुस्त साबित हुई है कि ये जो बजट है ये IMF से तैयार करवाया गया है और IMF से इसलिए तैयार करवाया गया है कि IMF से आपने कर्जा लिया हुआ है और उनको कर्ज वापस करना है और जब आप किसी से कर्जा लेते हैं तो वो पहले से तयशुदा शराइत तय करता है कि आपने ये जो 2, 4, 6 अरब डॉलर ले रहे हैं ये वापस कैसे करना है। तो वापस उन्होंने पाकिस्तान के अवाम से टैक्स लेके करना होता है। इन्होंने हुक्मरानों ने अपने अलल्ले तलल्ले तो कम किए नहीं, सारे का सारा बोझ अवाम पे डाल दिया गया है। अभी इसमें अब कोई भी, इसमें कोई आम और ख़ास कोई भी मचा, जो लेटेस्ट सिचुएशन है, आज जो हड़ताल की कॉल दी हुई थी वो सिर्फ दी हुई थी टैक्सों के खिलाफ और जो टैक्स बढ़ाए गए हैं अब उसमें एक और इजाफा हो गया है और उसमें अभी अभी जो 30 जून को यानी कि नए माली साल का पहला तोहफा एक और आ गया है और 1 जुलाई से जो कीमतें हैं पेट्रोल की, डीजल की, मिट्टी के तेल की, वो भी ज़्यादा कर दी गई हैं और इस वक्त पेट्रोल की कीमत में 7.5 रुपया फी लीटर इजाफा कर दिया गया है। डीजल की कीमत में 9.5 रुपये फी लीटर इजाफा कर दिया गया है और इस तरीके से तेल की, मिट्टी के तेल की कीमत में 10 रुपये 5 पैसे फी लीटर इजाफा कर दिया गया है। अब ये मिट्टी का तेल भी गरीब लोग इस्तेमाल करते हैं, जिनके घर में गैस नहीं होता, वो चूल्हे हैं, बत्तियों वाले चूल्हे रखे होते हैं, उसमें वो डालते हैं और मिट्टी का तेल इस्तेमाल करते हैं। इंतहाई गरीब आदमी जो है वो मिट्टी का तेल इस्तेमाल करता है। तो ये सूरत हाल इस वक्त है। पेट्रोल की नई कीमत जो है वो 265 रुपये 61 पैसे फी लीटर हो गई है। डीजल की कीमत 277 रुपये 45 पैसे फी लीटर हो गई है और इसी तरीके से जो मिट्टी का तेल है वो भी, उसकी कीमत भी आसमानों को छू गई है। तो ये आज से 1 जुलाई से इसकी कीमतों का इजाफा हो गया है और एक ना शुद्ध, 2 शुद्ध नहीं बल्कि कई शुद्ध इस वक्त पाकिस्तान के अवाम पे पहाड़ बन के ये सारा कुछ टूट पड़ा है। एक तरफ तो ये सूरत हाल चल रही है और दूसरी जानिब जो सिचुएशन है वो इससे भी वर्स्ट कंडीशन है और वो है जनाब, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ क्या कर रही है, अपोजिशन जमातें क्या कर रही हैं, उनकी वो उन्होंने क्या करना है, वो अभी तक आपस में मामलात ही तय नहीं कर सके कि हमने आगे बढ़ना कैसे है। और अभी जो सूरत हाल है आज जो चीज़ें सामने आई हैं उसके अकॉर्डिंगली मैं आपको बता देता हूँ कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की आज प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई और उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने कहा कि अभी तक कोई कमेटी ऐसी कमेटी नहीं तश्कील दी गई जो कि हमारे साथ बातचीत करे। तो लेकिन जो सामने चीज़ें आई हैं उसके अकॉर्डिंगली कमेटी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने तश्कील दे दी है जी और वो सामने आ चुकी है और कमेटी के अरकान के नाम भी मौजूद हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस बारे में अनाउंस कर दिया है कि ये कमेटी जो है वो करेगी पाकिस्तान JUI मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मुज़ाकरात। इसमें असद कैसर साहब हैं और बैरिस्टर गौहर हैं, रऊफ़ हसन हैं, शिबली फराज हैं और उमर अयूब हैं। ये मौलाना फजलुर रहमान साहब के साथ मामला तय करेंगे और मुश्तरका अपोजिशन के तौर पे आगे बढ़ेंगे। मौलाना फजलुर रहमान साहब चाहते क्या हैं? जो हमारे पास इतलात हैं, मौलाना फजलुर रहमान साहब ये चाहते हैं कि 4 नुकात पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और मौलाना फजलुर रहमान साहब का इत्तेफाक हुआ है
اور اس میں مولانا فضل الرحمان صاحب پاکستان تحریک انصاف سے ایک گارنٹی چاہ رہے ہیں. ایک 4 نکات ہیں. پہلا نقطہ جو ہے وہ میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ سیاست سے اسٹیبلشمنٹ کا جو کردار ہے اس کو ہر صورت میں ختم ہونا چاہیے. یہ دونوں جماعتوں میں اتفاق ہو چکا ہے. اور آئین کی بالادستی، دوسرا ہے جی آئین کی بالادستی اور صوبائی وسائل اور مسائل کو حل کرنے پر بھی دونوں جماعتوں کے درمیان اتفاق ہوا ہے. اور دونوں جماعتوں کا افغانستان کے ساتھ دیرینہ تعلقات پر اتفاق بھی ہوا ہے. اور یہ 4 چیزیں ہیں جی. اور اس سلسلے میں باقاعدہ طور پہ ایک ریٹن ایگریمنٹ کی بات کی جا رہی ہے کہ ریٹن ایگریمنٹ اس میں ہو جائے تو اس کے بعد پھر یہ دونوں جماعتیں مل کر کوئی فیصلہ کن کردار کی طرف بڑھیں گی. اب آتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے اندر. فواد چوہدری صاحب بہت زیادہ ایکٹیو ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں فی الفور میں بے چین ہوں کہ میں واپس اپنی جماعت میں متحرک کردار ادا کروں اور اپنے سیاست کروں، ایک عملی سیاست کروں. اور مشکل وقت جو ہے انہوں نے کہا کہ مشکل وقت ابھی تک برقرار ہے، ابھی تک گزرا نہیں ہے. اور عمران خان صاحب کو اگر باہر لانا ہے تو اس کے لیے ایک ملٹائی ڈائمینشنل قسم کی قصیر الجہتی قسم کی ایک جدوجہد کرنا ہوگی. اور ان کا پوائنٹ آف ویو کیا ہے فواد چوہدری صاحب کا، وہ میں آپ کو سنوا دیتا ہوں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر اس وقت کافی جو لوگ اس وقت مشکل ترین حالات میں کچھ لوگ چھوڑ کے چلے گئے تھے اور کچھ لوگ دانستہ اور ولنگلی گئے تھے، اور وہ بھی اب اپنے آپ کو کلیم کر رہے ہیں جنہوں نے بالکل بغیر کسی ہیل و حجت کے پاکستان تحریک انصاف چھوڑ دی تھی. اس میں بہت سارے لوگ ہیں، بہت سارے نام ہیں. تو اب وہ جو ہیں، اور لیکن کچھ لوگ ایسے بھی ہیں جنہوں نے کافی مصیبتیں بھی برداشت کی، سب کچھ ہوا، جیلوں میں بھی گئے. وہ کہتے ہیں کہ جناب ہمارا مشکل وقت ابھی گزرا نہیں ہے، بلکہ ہم پر بھی مقدمات ہیں، ہم پہ بھی 40 مقدمات ہیں. لہٰذا فواد چوہدری صاحب کیا کہتے ہیں ذرا سنیے. بہت سارے جو دوست ہیں مجھے فون آ رہے ہیں، میسیجز آ رہے ہیں کہ آپ پارٹی کی جو لیڈرشپ ہے رؤف حسن وغیرہ، حامد خان وغیرہ ان کی تنقید نہ کریں، اس سے پارٹی کمزور ہوتی ہے. لیکن نہیں کرتی. مسئلہ کیا ہے، مدعا کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے کہ دیکھیے اس لیڈرشپ کے ہوتے ہوئے 1% بھی امکان نہیں ہے نظر آ رہا مجھے کہ یہ عمران خان باہر آ جائے. اور یہ جو لوگ بتاتے ہیں کہ برا وقت ختم ہو گیا اور جناب اچھا وقت آ گیا، تو یہ لوگ بولنا شروع ہو گئے. مجھے بتائیں اچھا وقت کہاں پہ؟ مجھے تو سمجھ نہیں آ رہی. آپ اس وقت 47 کیسز تو میرے میں ہیں. یہاں سے آپ ملتان جاتے ہیں نا، 1.5 لاکھ روپیہ تو صرف آپ کو جو ہے نا وہ رہنے تیل کا لگ جاتا ہے. آپ جو باقی لوگ ہیں، ابھی میں وکیل ہوں، مجھے ہر جگہ کے اوپر میرے دوست ہیں وکیل ہیں، وہ آ جاتے ہیں. ہر جگہ کے اوپر میرے جو تعلق ہیں، مجھے رہنے کی پرابلم نہیں ہے، مجھے ٹریولنگ کی پرابلم نہیں. لیکن جو لوگ جن کے اوپر اس وقت ایوریج 50 کیس ہیں، وہ لوگ کراچی سے، کل 9 مئی کے کیسز تھے، کراچی سے لوگ جو ہیں وہ وہاں پہ کیس اٹینڈ کرنے آئے ہوئے ہیں. ہم ٹویٹ کرتے ہیں 2 نئے پرچے ہو جاتے ہیں ہمارے اوپر. ہم بات کرتے ہیں ہمارے اوپر جو ہے وہ ایک نیا جو ہے وہ سیاپا پڑ جاتا ہے. بعض لوگوں کو یہ لگژری ہے کہ وہ جو مرضی بولیں، وہ وہاں سے چلتے ہیں اپنا پشاور سے چلے، وہ لاہور کراس کرے، جلسے کرے، واپس چلے جائیں، اللہ خیر صلی اللہ. یہ لگژری سب لوگوں کو تو اویلیبل نہیں ہے. یہ مجھے نہیں سمجھ آتی کہ یہ جو کہتے ہیں کہ مشکل وقت ختم ہو گیا، یہ کن کے لیے ختم ہو گیا؟ عمران خان کے لیے تو ختم نہیں ہوا، ہمارے لیے تو ختم نہیں ہوا. جو لوگ جیلوں میں ہیں، اعجاز چودھری ہیں، یاسمین راشد ہیں، عمر چیمہ ہیں، محمود رشید صاحب ہیں، ان کے لیے تو ختم نہیں ہوا. ایک بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ایک ایگنی سے گزر رہی ہے اور وہ وقت ختم نہیں ہو رہا. مجھے نہیں پتا یہ کن لوگوں جن لوگوں کے پہ کبھی برا وقت آیا ہی نہیں، ان کے لیے ختم ہو گیا ہو تو ہو گیا ہو. ہمیں تو نہیں پتا کہ کیا وقت جو ہے وہ بدل گیا. ہم تو وقت بدلنے کے لیے ہی کہہ رہے ہیں کہ عمران خان جو ہے وہ باہر آئے. اور دیکھیں 1% چانس نہیں ہے کہ یہ جو موجودہ لیڈرشپ ہے یہ عمران خان کو باہر لا سکے. یہ نہیں لا سکیں گے. نہ ان کی کوئی پولیٹیکل حکمت عملی ہے، نہ ان کا کوئی جو ہے وہ ان کے پاس کیپیسٹی ہے. دیکھیں نا، جب الیکشنز ہوئے، لیاقت چٹھا کی بات ہوئی، اس وقت انہوں نے، حامد خان نے، ان سب لوگوں نے مل کے کہ نہیں وہ اصل میں فائز عیسیٰ صاحب بڑے اچھے آدمی ہیں تو ہم نے ان کے خلاف نہیں جانا. جی تو نہ جائیں جی. آپ نے پورا الیکشن اٹھا کے جو ہے وہ یہ نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی گود میں ڈال دیا اپنا پرسنل تعلق نبھانے کے لیے. اور یہ پہلی بار نہیں ہوا. حامد خان نے، جو لوگ پرانے دوست ہیں جو فالو کر رہے ہیں پاکستان کی سیاست کو، ان کو پتا ہے پی ٹی آئی کو 2011 سے انہوں نے افتخار چودھری کے چرنوں میں جا کے بیٹھ گئے اور افتخار چودھری کو پورا الیکشن 2013 کا جو ہے اٹھا کے اس نے دے دیا.
اور صرف اپنی پریکٹس کے لیے. تمام پاکستان میں اس وقت بھی سب سے ہائیسٹ نمبر آف گورنمنٹ ایڈوائزریز جو ہیں وہ ان کے پاس ہیں. وہ سیکٹری صاحب جو ہیں وہ میں نے پہلی بار سنا کہ وہ پارٹی سے تنخواہ لے رہے ہیں 7.5 لاکھ روپیہ مہینہ, سیکٹری انفارمیشن تنخواہ لے رہے ہیں پارٹی سے. ان لوگوں نے اپنی اپنی اکانومیز کریٹ کی ہیں. اینڈ پرابلم از کہ اس میں ہم کچلے جا رہے ہیں سارے پولیٹیکل حکمت عملی نہ ہونے کی وجہ سے. یہ جو سینئر لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی, شاہ محمود قریشی صاحب کو جیل سے نہیں آنے دے رہے, پرویز الہی صاحب جو ہیں ان کو ابھی تک جو ہے وہ ایکٹیو نہیں ہو سکے, ان کی صحت کے بھی ایشوز ہیں. اس کے بعد اسد کیسر صاحب ہیں, حماد اور اسلم اقبال صاحب جو ہیں وہ ان کو یہاں پہ جو ہے وہ نہیں آنے دیا جا رہا. یہ جو پرانی ساری لیڈرشپ ہے پی ٹی آئی کی, جو اس کیپیسٹی ہے جن کی, جو کیپیبل ہے, آپ جب تک ان کو انکلوڈ نہیں کرتے, پولیٹیکل حکمت عملی نہیں بناتے, 1% چانس نہیں ہے عمران خان کے باہر آنے کا